جو ہمارا ملک میں صورتحال ہے، پاکستان کے عوام بہت مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ایک طرف نفرت اور تقسیم کی سیاست عروج پہ ہے، تو دوسری طرف جو معاشی حالات ہے، جو معاشی بحران ہے، وہ بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس صورتحال میں جو پاکستان کے پرانے سیاستدان ہیں، جو آج بھی پرانا سیاست کر رہے ہیں، انا کی سیاست کر رہے ہیں، اپنے ذاتیات کی سیاست کر رہے ہیں، سیاست کو اختلاف رائے کے بجائے ذاتی دشمنیاں پہ پہنچائے ہیں، اپنے اس سیاست کے بجائے عوام کے جو اصل مسائل ہیں ان میں نہ ان کا دلچسپی ہے، نہ آپ کے مسائل کا حل ہے۔ اور اس وقت جو معاشی صورتحال ہے، جو مہنگائی، غربت اور بے روزگاری میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، وہ میرے پاکستانی بھائی بہنوں کا سب سے اہم ایشو ہے اور ہمارے سیاستدانوں کا آخری ایشو ہے۔ اس وقت جو ملک کے سیاسی جماعتیں ہیں وہ آپ کے مسائل کی طرف نہ دیکھ رہے ہیں، نہ مستقبل کا کوئی پلان ہے۔ میں پاکستان کے غریب عوام کو بتانا چاہ رہا ہوں، میں پاکستان کے مزدوروں کو، پاکستان کے کسانوں کو، پاکستان کے نوجوانوں کو، طالب علموں کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی ہے جس نے آپ کو ماضی میں بھی مشکلات سے نکالا ہے، ماضی میں بھی آپ کا نمائندگی، آپ کا آواز بن کے حکومت میں آپ کی خدمت کی ہے، پر آج بھی ہم وہ واحد جماعت ہے جو آپ کو روٹی کپڑا مکان دلوا سکتے ہیں۔ ہم وہ واحد جماعت ہے جو کہتے ہیں کہ ہمارا سیاسی مخالف نہیں، ہمارا سیاسی دشمن نہیں، ایسا اس ملک میں کوئی سیاستدان نہیں ہے جو میں کہوں کہ یہ میرا مخالف ہے، میں اس سے مقابلہ کر رہا ہوں۔ ہمارا مقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ اس غربت، اس بے روزگاری اور اس مہنگائی سے ہے۔ ہم تین نسلوں سے یہ جدوجہد لڑ رہے ہیں۔ ہم نے یہی اپنے بڑوں سے سیکھا ہے، یہی اپنا والدہ سے میں یہ سیکھا ہوں کہ اس ملک کا غریبوں کو کیسے نمائندگی کرنا ہے، اس ملک کا مزدور کا، اس ملک کا کسان کا کیسے خیال رکھنا ہے، اس ملک کا عام آدمی کا آواز بننا ہے، اس ملک کا پسماندہ طبقہ کا نمائندگی کرنا ہے۔ یہ ہمارا ٹریننگ ہوا ہے تو اس میں ہوا ہے۔ ہمیں گالم گلوچ کی سیاست نہیں آتا، ہمیں ٹک ٹاک کی سیاست نہیں آتا، اور ہاں ہمیں گیٹ نمبر 4 کی سیاست نہیں آتا۔ مگر قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ اگر اسلام میں جنت والدوں کی
पैरों के नीचे होता है, तो फिर सियासी जन्नत इस अवाम की कदमों के नीचे है। मैं किसी और की तरफ नहीं देखना चाहता हूं, मैं आप पे भरोसा करता हूं, मैं पाकिस्तान के अवाम पे एतमाद करता हूं। मैं उस शख्स का नवासा हूं जिसने ये हमें नारा दिया था कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, ताकत का सरचश्मा अवाम है, ताकत का सरचश्मा अवाम है। मैं कहीं और नहीं देखूंगा, ना किसी से मदद मांगूंगा, मगर आपसे मदद मांगता हूं। इस मुल्क के नौजवानों से मैं मदद मांगता हूं, इस मुल्क के बुजुर्गों से मैं उनकी मदद मांगता हूं, इस मुल्क के मजदूरों से, मेहनत कशों से, तालिबे इल्मों से, सफेद पोश तबका से मैं मदद मांगता हूं कि मेरा मुल्क मुश्किल में है, मेरे अवाम तकलीफ में है, आए मेरे साथ दे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे। मैं आपको दिखाता हूं कि हम कैसे इस मुल्क के अवाम की किस्मत तब्दील करेंगे, हम कैसे इस मुल्क की किस्मत तब्दील करेंगे। आप पूछे मेरे नौजवान भाई बहनों, आप अपने बुजुर्गों से पूछे कि कायदे अवाम के आने से पहले ये शांगला क्या था और कायदे अवाम का सियासत के बाद ये शांगला क्या बना। आप पूछे कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से पहले क्या थी। आप पूछे शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के हुकूमत के बाद आपको क्या मिला। अब मैंने सारे सियासतदान को नजदीक से देखा है, जैसे आप इन सब की सियासत पहचान चुके हैं, उनका असल चेहरा आपके सामने आ चुका है, वैसा मैं भी उनको पहचानता हूं, मैं भी उनको जानता हूं। वैसे जाती तौर पे अच्छे लोग होंगे, मगर उनके पास आपके मसाइल का हल नहीं है। उनका सियासत वही पुराना सियासत है, वही नफरत की सियासत, वही तकसीम की सियासत, वही अना की सियासत, वही इंतकाम की सियासत, जिसको हमने दफन करना है। हमने एक नई सियासत लेकर आना, नई सियासत मुतारिफ करना है, जिसमें अवाम की खिदमत किया जाता है, अवाम के मसाइल को देखा जाता है, अवाम को मुआशी तौर पे मजबूत बनाया जाता है। जब मुआशी तरक्की की बात हो तो मेरा मजदूर की मुआशी तरक्की की बात हो, मेरा किसान की मुआशी तरक्की की बात हो, ना कि इशराफिया का मुआशी तरक्की की बात हो, ना कि सरमायादारों के मुआशी तरक्की की बात हो। अगर हम पाकिस्तान का मुआशी तरक्की चाहते हैं तो हमें अपना मीशत को अवाम के मफाद के मुताबिक चलाना पड़ेगा, किसी और के मफाद के मुताबिक अब ये मीशत नहीं चल सकता। कोई और सियासतदान नहीं है, कोई और सियासी जमात की सियासतदान नहीं है जिनके हाथ साफ है। उनका सियासत इस चीज का कि वो अपना जेब कैसे भरेंगे। मैं वाहिद सियासतदान हूं जो 19 साल की उम्र से 2007 से सियासत करता आ रहा। मेरा वालिद इस मुल्क का सदर रहा, 5 साल हुकूमत हमारा, सूबाई हुकूमत में 15 साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत रहा। अब मैं मुल्क का सबसे नौजवान वजीर खारजा रहा 18 महीनों के लिए। मेरे हाथ साफ है, मेरे मुखालिफ भी नहीं कर सकते हैं। ये पाकिस्तान की सियासत में आप समझो कितना मुश्किल चीज होता है अपना हाथ साफ रखना। ना करप्शन का कोई दाग है इन हाथों पे, ना मेरे मुल्क के अवाम का खून है। मैं अपना जेब भराने के बजाय आपका जेब को भरना चाहता हूं, इस मुल्क के मजदूरों के जेब भरना चाहता हूं।
میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں میرے پاس ایک پورا پلان ہے کہ ہم 5 سال کے اندر ہی اندر جو ہمارا تنخواہ ہے، جو آپ کا تنخواہ ہے، انشاءاللہ تعالی ہم اس کو دگنی کریں گے۔ ہم نہ صرف ہم انشاءاللہ تعالی ہم نے یہ ثابت کر دیا ماضی میں بھی کہ جو کم از کم تنخواہ ہے اس میں سب سے زیادہ اضافہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا، جو حکومت کے سرکار کے تنخواہ ہے اس میں بھی اضافہ سب سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے۔ اب انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ منصوبہ ہے کہ ہم نے ملک بھر میں یہ ٹارگٹ رکھنا ہے، ہمارا ٹارگٹ رکھنا ہے کہ 5 سال میں ہم نے دگنی کرنا ہے پاکستان کا عام آدمی کا تنخواہ۔ یہی طریقہ ہے کہ ہم مہنگائی کا مقابلہ کر سکتے ہیں، اور یہ اتنا مشکل ٹاسک نہیں ہے، یہ اتنا مشکل ایک منزل نہیں ہے، ہم اس پہ پہنچ سکتے ہیں۔ ہمیں اپنے مزدوروں کو بس ان کا محنت کا صلہ دلوانا ہے۔ اگر ہم محنت کا صلہ دلوائیں گے تو آپ کا معیشت چل سکتا ہے، اگر ان کو اپنا مزدوری کا اپنا محنت کا صلت نہیں ملے گا تو پھر یہ معیشت کیسے چل سکتا ہے؟ ویسے ہی انشاءاللہ تعالی ہم اپنے کسانوں کو اپنی فصل کا قیمت دلوائیں گے۔ باہر کے جو ممالک ہیں ان کو ہم ڈالر میں گندم خریدتے ہیں، چاول خریدتے ہیں، چینی خریدتے ہیں، ہمارے اپنے کسان ہم ان کو وہی ریٹ دے دیں جو آپ یوکرین کا فارمر کو دے رہے ہو، جو آپ روس کا فارمر کو دے رہے ہو۔ انشاءاللہ تعالی ہم وہی ریٹ اپنا پاکستان کا کسان کو دلوائیں گے۔